امام علی حسان کی شان میں چار جلسے آپ کی توجہ کا طالب ہوں. کہہ رہا ہوں کہ زہرا کا نور ہے اکیلا حیات بھی، وہ شاہ مشرقین اکیلا حیات بھی، اتنی بلندیوں پہ بھلا کون جا سکے، اپنی جگہ حسین اکیلا حیات بھی. اس کے ساتھ میں دعوت دوں گا جناب وسیم عباس بلوچ صاحب کو کہوائیں اور پھر محمد والی محمد بیان فرمائیں. ایک بار دعوت کرتے ہیں. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلوة اللهم صل على محمد وآل محمد. ہائے دور لہلے کہیں گھوڑیاں نہ
ان شاء الله میں تمام دن اپ کو قالین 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 شاء الله میں تمام دن اپ ک
कल जरूर सियाओ कल मैं तो दसे समसे तिरंगे से भाई धी पियू दे कातिल दी अमिनता के निकल जरूर हाजिर हो सुखी लाला मना जमीन कृष्ण की प्रसन्न करना जी भी आज तो जरा इस लिए रहा ना मेरे ते सा रानिया से सा ये मुझको तरीन वाले के आप इंशाल्लाह जरा पूरी होगी दो बहन कहना भी लेकर जाते तशरीफ फरमाओ और पूरे सफर इच करबला को लेके شام میں برار تک اور زندان شام تک کہ میرے شاید رباب کی اولاد کی دفعی پکڑی ہوئی اگر کسی بھی بازار جو سامنے پر گزر ہویا سر نیزیت کرنا اگر کسی بھی دین پہ یہ جناب کے حکیم نے مزا ہے تو سر سے اس کا کیا ہاں کہ بھی جان لے رہے ہو اگر کسی بھی دین پہ یہ جناب نے پرد ساتھ اس کے کہا ہے بھی جان لے رہے ہو جناب کافر کے ساتھ دین پہ یہ ਉਥੇ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਕੇ ਹਾਇ ਕੇ ਲੜਿਆ ਉਸ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਰੋਣ ਆਏ ਹੋ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਕਾਮ ਦੇਣਾ ਹੈ ਜ਼ਰਾ ਜੁਮਲੇ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰੇ ਤੇਰਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਸਾ ਦੇ ਦਿਆ ਸੁਭਾਨ ਰੋਣਾ ਦੇ ਜਰੀ ਮਨ ਰੋਣਾ ਲੋ ਹੈ ਬੈ ਜਦਰ ਜਰਾ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਸਾ ਦੇ ਦਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਲੋਕ ਮਾਫ ਕਰ ਗਿਆ ਤੇ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਜੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋ ਗਿਆ ਪਰ ਆਇ ਸ਼ਾਮ ਇਸ ਕੌਰ ਦੀ ਤਾਂ ਜਰਾ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਸਾ ਉਸਾ ਕੇ ਯਾਰ ਮਾਨ جس دیٹھے ہوں دی بیواز آئی نکل کے کہ جی کالی چرسی ہے وہ ہاتھے چرسی آپ کے اگر بڑھے گا وہ خوبی زینہ سے خود آ کے آتی امام میں را دے اگے دے پھرا دی گل لئی ہون میرے پھرا اما اجازت دے میں پھرا دی وکیل بن کے میں لیس کر دی کا خالد سارا بی بی آچو میں مار دعا بھی کرے دی اتھی آئیے دی تھی شام کی عورت کرو دی بی بی سلام شام کی عورتی میں جنابی جس پر نسان کو بے دیا اس بڑھ کے لیتے یاد یہ چھوٹی جی بچی میں رسی اچ قید لیتی ہے نا میرا جگر میرے منہ والے پاس آیا ہو اس کا بیوی کی گل پہلے کی تھی یہ بات کی کر باقیوں ذرا جملے پہ غور کرے جی گل پہلے کی تھی یہ بات کی کر اس کا کہ گل بعد اچ کرے سا پہلے کون دا سکون دی لندی کیا ہے اس کا ہائے کی تھی یہ دیا دیا میں مہین بلند ہو گئے بی بی رو کے آ دیئے نروہ اس اٹھے دی میں بھین آم شام کی عورت پہ یاد یہ کی ہوئے جی بھینے کے لیے پھر آم آگا کے پھر سام جنارے تو دی کر دیئے تو میں دارین قربان کرا بی بی نے جواب تو میں سنا دیئے میں تا ہیک مرا کے ٹوڑ دی کر دیئے سیو بھی بھینے کے لیے گاؤں مرا کے لیے کہ نہ جو میں یہ سناؤں گا فور تو ہے بہت پان دم گیا شام کا زندان ہے کوئی بھی سجدے پاس اس میں نہیں آپ مگر مجبوری ہائی علی اصغر دی بہن دی نہ سجدے سام سجدی ہے نہ سبے سام سجدی ہے کیا مزدوری دے وقت دو سطح لکھیں بینے پر احوالے کیا مجبوری کیا فرمین دن جب کبھی کروٹ بدل دی تھی تو دکھ جاتے تھے جب کبھی کروٹ بدل دی تھی تو دکھ جاتے تھے کام جب غلق زندہ رہی سونے سے گھر آتا یہ زندگی ریاض ریاض گزاری ہے حضرتارو آپ رات اٹھائیں میں بین کا سوشی پیا دیئے ماں اے بیراز بکل سنگلی ہے اماں میں کو بابا ملا بی بی آنے کے سور میں نے نہیں مل دے آجی میں گل سن ہوئی ہے کہ اللہ میری دادی دے خالی واللہ نواز کا دیتا جا رہا اللہ دعا رہا تو نہیں کرے گا اماں میں دعا مل دی نا تو سی آبی میں اللہ تو بجا تو سی پڑھے جلے آلے میں یہ جملہ آکیا سفر دی وجہ سے اس سے جملے تو ہوگے میں نہ پڑھ سکیا نہ مومن نے برداشت کر سکیا خوش قسمت ہے کہ مجلس کی قبلہ تشریف فرمائے یاد رکھے دعا جو منگنی ہوئے تھے تھا شکل کے لیے
بسارے ہمارے بعد نماز کا نماز پڑھی میں آپ چاہ کے جواب جو اس طرح ہماری نظر میں ایک اس تو بندہ مسائل ہے کوئی نہ تو سیدھی میں شکنوں پاڑی بس دی دعا ہم نہیں ہوئے تحاتی جو ہوتے زباب دی دی تحاتی جو